بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات اور سوموار 30 اگست کے روز ملک کے کن کن علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور طوفانی آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے اور ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، تازہ ترین اپڈیٹ پیش خدمت ہے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق ملک کے مختلف بالائی اور مغربی علاقوں میں طوفانی آندھی کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا سلسلہ جاری ہے اور اب تک سب سے زیادہ بارش راولپنڈی میں 111 ملی میٹر ریکارڈ ہو چکی ہے۔ آج رات اور سوموار 30 اگست سے مونسون بارشوں کے سلسلے میں مزید شدت آئے گی اور زیادہ علاقوں تک پھیلے گا۔ انشاءاللہ منگل اور بدھ سے بارشوں کا یہ سلسلہ جنوبی پنجاب سمیت صوبہ سندھ تک بھی پہنچ جائے گا۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج رات اور سوموار 30 اگست کے روز کشمیر، خیبر پختونخوا، لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، پنجاب، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور طوفانی آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش، ژالہ باری کا امکان ہے۔ تمام شہروں کے موسم پر تفصیلی بات کی جائے تو پنجاب کے بالائی و وسطی اضلاع میں مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ نارووال، سیالکوٹ، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین، گجرات، گوجرانوالا، لاہور، اوکاڑہ، فیصل آباد، میاں والی، خوشاب، سرگودا، جھنگ، چنیوٹ، نورپور تھل، بہاول نگر، پاک پتن، ساہیوال سمیت پنجاب کے مختلف بالائی و وسطی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں، آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش، ژالہ باری کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کے علاقوں ڈی جی کھنڈ، وینز، تونسا، کوٹدو، لیا، بھکر، ملتان، خانیوال اور بہاول نگر سمیت مختلف جنوبی علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ جنوبی پنجاب کے دیگر اضلاع میں منگل تک بارشوں کا سلسلہ انشاءاللہ پہنچ جائے گا۔ آج رات اور سوموار 30 اگست کے روز مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقوں سوات، دیر، چترال، شانگلہ، مالاکنڈ، بونیر، کوہستان، ایبٹ آباد، ہری پور، مانسہرہ، مردان، نوشہرہ، چارسدہ، سوابی، پشاور، کرم، کوہاٹ، کرک، بنو، ڈی آئی خان، ٹانک اور وزیرستان سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور شدید آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش، ژالہ باری کی توقع ہے۔ آج رات اور پیر 30 اگست کے روز شمال مشرقی بلوچستان کے مختلف علاقوں یوب، بارکھان، موسیٰ کھیل، لورا لائی، زیارت، خوزدار سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں، آندھی کے ساتھ بارش کی توقع ہے، جبکہ صوبہ سندھ اور بلوچستان کے دیگر زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کی توقع ہے۔